حمد ہے لکھی ہوئی گھر والوں کی طرف سے، آئیے اس کے بعد شامل کرتے ہیں، معروف زمانہ کلام ہے، شامل ہو جائیے۔ اللہ کرم، اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ اللہ کرم، حاضر ہے تیرے دربار، جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا، ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا، اللہ کرم، اللہ کرم، جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا، ان لوگوں میں لکھ دے محشر میں میرا رہ جائے کرم، اللہ کرم، اللہ کرم، اللہ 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 کرم، اللہ اللہ کرم، حاضر ہے تیرے دربار، شہر دکھا مجھ کو، اللہ کرم، اللہ کرم، ہر سال طلب فرما مجھ کو، ہر سال وہ شہر دکھا مجھ کو، ہر سال کروں میں طواف حرم، اللہ کرم، اسبابوں کو ایسے بنا، اللہ کرم،
مجمع ہے آخر تک ذرا باواز بلند سبحان اللہ کہہ دیجیے. سبحان اللہ اللہ محمد چار یار حاجی حاج